بيو بيرو هزار اي پهلوان منير ڈکڑے ونڈ هزار سخت مقابلہ ہے ٹھڈو جا تو پئی خاندانیا شیدی خاندانیا ان چوتھی پیڑھی ہے یہ ڈکڑے دی ٹری پیڑھی ہے پئی عمر میں وزن میں قد میں پهلوان بھائی بھلی جوڑی بيو هزار ما کھڑی ہے بيو هزار کھڑی ہے ماجد اي با هزار مجيد امان واہ واہ ڈکڑے واہ شیدی سخت مقابلہ ہے مولا دنو شاد آباد ہونو یہ مولا دنارو دل سا ہے وہاں یہ نصاب نے شادی تھیا بھلی گھر نس میں اندر ملا کے دے پٹ کرو جما ابھی نو دن گایو ابھی دل تو رش کرایو تو رہو کمان کتان وا وا دیکھے بشیدی وا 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 سخت مقابلہ ہے بچی بچی بابا بابا ہن گھوڑا واڑے میاں شبا سیدی پکشل بڈی بیو جونیئر پکشل بڈی بیو پرواہ کا نہیں بابا بابا واسی واسی کی نہیں واسی کی نہیں بڑی مصیبت ہن شبا سا رکھن کے ہڑا وارا کری بیو شبا سا ماج دگی ہڑا وارا بیو کری ہڑی بڑی مصیبت ہے وارے سخی رانی بات وارے سخی رانی بات وارے سخی رانی بات جمعو تو پہلوان تھیو مائی تھی آدھو پان تھی آسورن میں تھی آدھو